اسلام آباد سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر وزیر اعظم شہباز شریف نے ہیلن میری رابرٹس کو آرمی میڈیکل کور میں بریگیڈیئر کے رینک پر ترقی پانے پر مبارکباد دی ہے۔ ایک بیان میں وزیر اعظم نے کہا ہے کہ بریگیڈیئر ہیلن میری رابرٹس پاکستانی اقلیتی برادری سے تعلق رکھنے والی پہلی خاتون بریگیڈیئر ہیں، پوری قوم انہیں مبارکباد پیش کرتی ہے۔ شہباز شریف نے کہا ہے کہ ہیلن میری رابرٹس نے ثابت کیا ہے کہ خواتین کسی بھی میدان میں مردوں سے پیچھے نہیں، مسیحی برادری سمیت پوری قوم کو بریگیڈیئر ہیلن میری رابرٹس پر فخر ہے۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ پوری قوم کو اقلیتی برادری سے تعلق رکھنے والی ان جیسی ہزاروں محنتی خواتین پر فخر ہے، بریگیڈیئر ہیلن میری رابرٹس کی محنت اور انسانیت کے لیے خدمت کا جذبہ مشعل راہ ہے۔